خیال کا نماز خراب نہیں ہوگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. چمائے لگا چل آگے چل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارے زور سے پڑھو نا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. جب تو پڑھے گا کہ اہدنا صراط المستقیم, اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا, تو صراط الذین انعمت علیہم وہ صراط مستقیم وہ ہے جس پر اللہ کا انعام ہے. تو یہ خیال نہیں پیدا ہوگا کہ انعام کس پر ہے. اور جب یہ خیال آئے گا کہ انعام کس پر ہے تو یہ بھی پتہ چل جائے گا انعم اللہ علیہ من النبیین و صدیقین و شہداء و صالحین. اللہ کا انعام نبیین پر ہے, صدیقین پر ہے, شہداء پر ہے, صالحین پر ہے. تو جب اہدنا صراط المستقیم کہے گا تو کیا نبیین کا خیال نہیں آئے گا, صدیقین کا خیال نہیں آئے گا, شہداء کا نہیں آئے گا, صالحین. تو بولا ہم لوگ اتنی تفسیر سے نماز نہیں پڑھتے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو جب تو مغضوب کہے گا ضالین کہے گا تو یہود و نصارہ کا خیال نہیں آئے گا, اپنے باپ دادا کا خیال نہیں کرے گا. بولا نہیں. اچھا میں نے کہا چل ہٹ, بتا سورہ کیا ملائے گا. اب بڑے چکر میں پڑا, سوچتے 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 کہا آیت الکرسی پڑھوں گا. اب ڈر گیا نا کہ کہیں قرآن ہی میں نام آ گیا تھا. بچتا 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 پھر سب نے کہا دوسری بھی کیا کرے گا. بولے قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ارے میں نے کہا جب قل هو الله شریف پڑے گا تو قل میں غور نہیں کرے گا کہ اللہ نے کہا ہے قل هو الله احد. محبوب تم کہو وہ اللہ ایک. یہ خیال نہیں آئے گا کہ اللہ نے کس کو آدیش دیا ہے کہنے کا قل اے محبوب تم کہو. تو ہم قل پر بچار نہیں کریں گے. تو میں نے کہا ارے بے وقوف یہ قل قل ہے, اگر یہ قل گیا تو قل گیا اور بھیو تیرا کھل گیا. اچھا چلو مان لیتے ہیں. کتنا بچو گے؟ یہ تو جب تم نماز پڑھ رہے ہو تب نا, لیکن اگر مسجد میں چلے گئے عشاء کے وقت اور امام کہہ رہا ہے یا ایھا النبی انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. تو کس کا خیال آئے گا جب امام کے منہ سے سنو گے وما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین؟ تو کس کا خیال آئے گا جب قرآن میں تم سنو گے نبی اولی بالمؤمنین من انفسہم؟ تو کس کا خیال آئے گا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم؟ تو کس کا خیال آئے گا قد جاءکم برہان من ربکم؟ تو کس کا خیال آئے گا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین؟ تو کس کا خیال آئے گا یا ایھا المزمل سنو گے تو کس کا خیال آئے گا یا ایھا المدثر سنو گے تو کس کا خیال آئے گا یاسین سنو گے تو کس کا خیال آئے گا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون سنو گے تو کس کا خیال آئے گا ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون سنو گے تو کس کا خیال آئے گا نبیین کا ذکر آئے گا تو کس کا خیال آئے گا لوگوں کا ذکر آئے گا تو کس کا خیال آئے گا ایمان والوں کا ذکر آئے گا تو کس کا کتنا. اور اگر ہر چیز سے بچ کے پڑھو گے تو پڑھنے کے لیے بچے گا کیا؟ غیر اللہ سے بچتے بچتے تو اللہ تک بھی نہیں پہنچا. خیال نہ ہے. اور سن میں اور اللہ سبیل تنزیل اور چانس دے رہا ہوں تیرے کو اور موقع دے رہا ہوں. چل مان لیا پہلی رکعت میں تو اپنے کو بچا لیا اور جھکا تو سبحان ربی العظیم کہا بچا لیا. سجدے میں کہا سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ کہا اپنے کو بچا لیا کھڑا ہو گیا. اور تو نے سورہ فاتحہ پڑھا, نہ تفسیر پر غور کیا, نہ معنی پر غور کیا, نہ ارتھ دیکھا, نہ ویاخیا دیکھا, نہ ایکسپلانیشن دیکھا, گھستا چلا گیا. مگر ایک بتا, پہلی رکعت میں تو نے اگر اپنے کو بچا لیا دوسری میں بچا لیا تو تحیات میں تو پھنسا. اب تحیات میں پھنس گیا, تجھے کہنا ہی پڑے گا تحیات تو للہ ہے و صلوات و طیبات السلام علیکہ ایہا النبی. السلام اور سلام میں کوئی فرق نہیں ہے, معرفہ نکرہ کے علاوہ مانا ایک ہی ہے. چاہے السلام کہو چاہے سلام کہو, سلام کہو گے تو سلامن تنوین لگ جائے گی سلامن. عربی میں اردو میں سلام, عربی میں اگر کہو گے السلام مو کہو گے من نہیں رہے گا, میننگ ایک ہی ہے سلام.
अलैका, अलैका है। अय्युहन नबी का माने या नबी है, तो या नबी सलाम अलैक तो कह रहे हो। पागल गई का बंदगी में कैसा है, जिंदगी में नहीं कैसा। बेवकूफ, तीन दिन तक सलात में कहता रहा, हयात में नहीं। अल्लाह के घर में नबी को पुकारो।